چیزیں ہم نے تیار کر رہی ہیں، یہ ساری چیزیں علیکم گائز، ویلکم بیک ان آور نیو بلاگ۔ آپ سے دوبارہ گزارش ہے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو آ سکے۔ تو آج ہمارا جشن تو کل اختتام ہو گیا تھا، رات میں کافی لیٹ ہو گئے تھے تو اس لیے کچھ مطلب ورکنگ نہیں کر سکے۔ آج انشاءاللہ یہ ساری چیزیں، سیٹنگ جو کی تھی یہ ساری ریموو کرنی ہے۔ ابھی حالت بڑی بری ہے، وہ جشن ختم ہونے کے بعد بچوں نے اپنا کھیلنا شروع کیا ہوا تھا تو وہ بھی انہوں نے اسی طرح ساری چیزیں پھیلی ہوئی چھوڑ کے گئے ہیں۔ تو اب انشاءاللہ تھوڑی دیر میں یہ ساری چیزیں ریموو کرنی ہیں، تو ساتھ ساتھ ریموو بھی کریں گے اور ساتھ میں کچھ نئی چیزیں بھی سیٹنگ وغیرہ کر کے پھر میں آپ کے پاس دوبارہ آتا ہوں۔ صدا آ گئی فاطمہ، آ گئی فاطمہ، آ گئی فاطمہ، آ گئی فاطمہ۔ آج خوش ہے، آج خوش ہے، آج خوش ہے بہت اشرف الانبیاء۔ آ گئی فاطمہ، آ گئی فاطمہ، فاطمہ، ان کی عظمت نہ کی تم نے دل سے قبول، ظالموں پھر بھی باقی ہے نام بتو، تم نے کرنا، تم نے کرنا تھا جو کر لیا ہے۔ مگر فاطمہ، فاطمہ ہے، مگر فاطمہ، فاطمہ ہے، مگر فاطمہ۔
کرتا رہا وقت تاری تفیضا پہ اس دم مگر اس نے سب اس نے سب مان کر بھی کہا ہے اس نے سب مان کر بھی کہا اسے پوچھو تو مجھ سے پوچھو تو فرق وفا کا ایک ہے چاند اور ایک چاندنی ہے فاطمہ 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 لاکھ مانا گنہگار ہے آدمی ہے ازادار کی حامی بنت نبی فاطمہ کے تکلم ہے مانا یہی ہم کو دوزخ میں جانے نہ دے گی کبھی گرچہ سیاں گرچہ سیاں سے دامن بھرا مگر فاطمہ فاطمہ ہے مگر فاطمہ فاطمہ ہے مگر فاطمہ فاطمہ ہے فاطمہ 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 زہرا زمین پر اتری ہے آج فاطمہ زہرا زمین پر اتری ہے آج فاطمہ زہرا زمین پر اتری ہے آج فاطمہ زہرا زہرا کی روٹیاں وہ جا رہی ہے عرش پہ زہرا کی روٹیاں وہ آ رہا ہے دہر کا وہ آ رہا ہے دہر کا سورا زمین پر A few moments later. جیسا کہ ساری چیزیں ریموو کر چکے ہیں اور اب ہم اپنا کام مکمل کر چکے ہیں, ساری سیٹنگ دوبارہ ویسے پراپر روٹین وائز کر دی تھی. تو اب آج کے ولاگ کو یہیں پہ ختم کر رہا ہوں. انشاءاللہ آنے والے ولاگز میں آپ کو نئے کانٹینٹ اور نئی چیزیں دیکھنے کو ملیں گی. تو اگلے ولاگ تک کے لیے خدا حافظ.